अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूँ आमिना हसन। आज बात करने का कोई प्लान नहीं था। सब कुछ तबीयत की नासाज़गी की वजह से अगले हफ्ते पर डाल दिया था, लेकिन कुछ हालात वाक़यात ऐसे बने और सुबह कुछ एक ऐसी ख़बर सुनी जिसके बाद मुझे लगा कि ये ज़रूरी है कि चाहे प्लान है या नहीं है, चाहे सोच रखा है या नहीं, लेकिन इस मौजू पे गुफ्तगू करनी चाहिए। अच्छा, बहुत सारे हैशटैग्स चलते हैं सोशल मीडिया पे। बहुत बात होती है उन हैशटैग्स पे, फिर वो हैशटैग्स मोस्टली इंटरनेशनल लेवल पे होते हैं और फिर बात करते करते वो यहाँ आते हैं पाकिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान। और वो हैशटैग्स होते हैं अवेयरनेस कैंपेन्स के लिए, आपको मालूमात फ़राहम करते हैं, बहुत सारे लोगों के हक़ में गुफ्तगू होती है, इंसाफ की फरहमी होती है। ऐसा ही एक हैशटैग कुछ अरसा हुआ है पाकिस्तान में, बहुत मकबूल मारूफ हुआ। मी टू के नाम से कैंपेन चलाई गई, जिसका मकसद ये था कि जिन ख़वातीन के साथ कुछ किसी भी किस्म की जिनसी या अखलाकी तौर पर उनको हरासा किया जाता है, हरासमेंट होती है, उसके ऊपर वो बाकायदा पुरज़ोर तरीके से आवाज़ उठा सकें। ये कैंपेन जब पाकिस्तान में पहुंची तो उसको बहुत पसंद किया गया, ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स थी, ख़वातीन या ऐसी ख़वातीन जो कि काम करती हैं, जॉब्स करती हैं, उन्होंने इसको बेहद सराहा, बेहद पसंद किया। पॉजिटिव असरात पाकिस्तान पे मरतब हुए हैं या आगे भी हो सकते हैं, लेकिन थोड़े ही अरसे में हमें कुछ इसके बहुत ही मनफी किस्म के असरात नज़र आने लग गए। मेरे नज़रों के सामने ही एक सोशली एक्टिव इंसान के ऊपर एक नहायत ही घिनौना इल्ज़ाम लगाया गया, सिर्फ इसलिए कि उसकी फ़ैन फॉलोइंग पे कुछ ख़ास किस्म का असर डल सके, और साबित हो गया कि ये गलत है। इल्ज़ाम गलत साबित हुआ, और जब पता चला कि ख़ातून गलत है तो उस पर किसी किस्म की कोई भी इंक्वायरी नहीं की गई। इसी तरह एक सोशल एक्टिविस्ट थे जिन्होंने अपनी एक साथी कुलीग से एक फेसबुक पेज पे मजाक किया, और उन साथी कुलीग ने उनके स्क्रीनशॉट्स लेके बहुत सारी जगहों पे इस नाम से लगा दिए कि इंसाफ ने मेरे साथ हरासमेंट करने की कोशिश की है। और वो साहब जिन हालात वाक़यात का शिकार हुए, उन्होंने अपने एक अदारे से इस्तीफ़ा दिया। बहुत सारे मसाइल का इसके बाद, इस इल्ज़ाम के बाद वो शिकार हुए और उन्हें बहुत कुछ साबित करना पड़ा, अपने आप को राइट साबित करने के लिए, अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए। इसी तरह मेरे एक बहुत ही मोहतरम उस्ताद, जो कि एक बहुत ही अच्छी नामवर यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, और उन पे एक मियाँ बीवी का बाकायदा एक शौहर ने अपनी बेगम के लिए इल्ज़ाम लगाया कि वो उन्हें जिनसी हरासगी के लिए या और तरीके से हरास करने की कोशिश करते रहे हैं, और वजह सिर्फ ये थी कि वो उन खातून को एग्ज़ाम्स में बैठने की इजाज़त नहीं दे रहे थे क्योंकि उनकी अटेंडेंस कम थी। बड़ी ही मुश्किल से उन मोहतरम उस्ताद ने अपना केस लड़ा और जीत उनका मुकद्दर हुई, लेकिन उन्हें जो तकलीफ़ पहुंची, जो ज़हनी अज़ियत पहुंची, उसका अंदाज़ा शायद मैं और आप नहीं लगा सकते। मीडिया में जहाँ हम बात करते हैं वहाँ बहुत छोटे छोटे केसेस तो ज़ाहिर है रिपोर्ट हो पाते हैं, ख़वातीन को लेके भी और मर्दजात को लेके तो बिल्कुल भी नहीं। लेकिन जो मीडिया में रिपोर्ट हुआ वो वाक़या था जब मीशा शफ़ी ने इल्ज़ाम लगाया अली ज़फ़र पे, और वो बाकायदा एक केस की सूरत इख्तियार कर गया, और फिर इस हरासगी को ना मानते हुए अली ज़फ़र ने उन पर एक केस किया, और देखते ही देखते साल गुज़र गया, और उस साल के बाद अली वो केस जीत गए। इस साल में जो कुछ अली की पर्सनल लाइफ में हुआ, जो कुछ उन्होंने बाहर में बर्दाश्त किया फ़ैन फॉलोइंग्स में और मुख्तलिफ़ मौक़ों पे, लेकिन वो एक अलग चीज़ है। लेकिन जितना माहौल उनके घर का ख़राब हुआ, ये एक अपनी फैमिली मैन ही समझ सकता है कि वो क्या कुछ किस कैफियत से वो गुजरे होंगे। ये सारी तमहीद बांधने का और ये सभी बातें
ڈسکس کرنے کا یہاں ایک خاص مقصد ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب آج صبح میں اٹھی تو ایک نہایت ہی خوفناک اور بدترین خبر میری منتظر تھی، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے ایک ایم اے کالج لاہور کے ایک استاد نے، جن کا نام افضل محمود ہے، خودکشی کر لی ہے۔ اور اس خودکشی کا ریزن یہ بتایا جاتا ہے کہ ان پہ ایک طالبہ نے ہراسمنٹ کا کیس کیا تھا، ہراسمنٹ کا الزام لگایا تھا، اور باقاعدہ ایک کمیٹی بیٹھی اور اس کمیٹی نے انہیں تحقیق کے بعد بے گناہ ثابت کیا، لیکن وہ اس تکلیف کو، اس درد کو برداشت نہیں کر سکی کہ ان پہ یہ الزام لگا ہے، اور دل برداشتہ ہو کر انہوں نے خودکشی کر لی۔ می ٹو سلوگن پاکستان تک پہنچا تھا، اور جب جنسی ہراسگی پہ یا ادر کائنڈ آف ہراسمنٹ پہ گفتگو ہونا شروع ہوئی تو اس پہ ہم سبھی خوش تھے۔ صرف خواتین کا خوش ہونا، میں نہیں کہوں گی کہ صرف خواتین خوش تھیں، کچھ مرد حضرات بھی ایسے تھے جو سمجھتے تھے کہ اس بارے میں بات نہیں ہوتی، اس بارے میں بات ہونی چاہیے، خواتین ایک الگ قسم کے کانفیڈنس میں بات کر سکیں گی۔ لیکن اس کیمپین نے جو بدترین قسم کی شکل اختیار کر لی، اور جو ہم نے آج کھویا ہے ایک بہترین ایسا استاد، صرف اور صرف کسی بھی چھوٹی سی اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے ہم بہت سارے دفاتر میں، بہت ساری یونیورسٹیز میں، یا عام چلتے پھرتے، یا حتیٰ کہ اپنی گھریلو زندگی میں بھی اپنے رشتوں کے ساتھ بھی اس جھوٹ کا سہارا لے رہے ہیں، اور ہمارا مقصد صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ ہمارے مسائل حل ہوں، اور یہ الزام ایک ایسا الزام ہے کہ یہ الزام جس پہ لگ گیا پھر اس کے لیے سروائیو کرنا کہیں بھی بے حد مشکل ہو جائے گا۔ اب یہاں دونوں ہی جنس کا نقصان ہو رہا ہے، چاہے وہ خواتین ہیں چاہے وہ مرد حضرات ہیں۔ خواتین کے سلوگن کا برا استعمال، منفی استعمال، خواتین کا بولنے کا حق چھین لے گا۔ آہستہ آہستہ لوگ یہی کہیں گے، اگر کسی یونیورسٹی میں کسی خاتون کے ساتھ حقیقتاً ایسا کچھ ہوگا تو لوگ یہی کہیں گے کہ کسی نہ کسی وجہ سے، کسی نہ کسی ریزن سے اس خاتون نے جھوٹ ہی کہا ہوگا۔ یہی مثال گھریلو اور دفاتر میں بھی ہو سکتا ہے، گھریلو سطح پہ بھی ہو سکتا ہے، دفاتر میں بھی ہو سکتا ہے۔ ایسے ہی مرد حضرات ہیں جو کہ جن کو سزا ملنی چاہیے ان کو ضرور ملنی چاہیے، لیکن جو آپ کو عزت دے رہے ہیں، جو آپ کو رسپیکٹ دے رہے ہیں، اور جن کا آپ سے ایک خاص قسم کا عزت والا رشتہ ہے، ان کی اس طرح بے عزتی کرنا، یہ ہمارے معاشرے کو، ہماری تہذیب کو، ہماری سوسائٹی کو بہت ہی ایک منفی طرف لے کے جا رہا ہے۔ ہم نے دراصل نہ فیمنزم کو سمجھا ہے، نہ می ٹو سلوگن کو سمجھا ہے، اور ہم نے بہت ساری چیزوں کو بالکل اوپری سا مطالعہ تو بالکل کیا ہی نہیں ہے، بالکل سطحی طور پہ پڑھ کے یا سطحی طور پہ سمجھ کے اس کو اپنی سوسائٹی میں اپلائی کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہی ہمارے ساتھ بیسک مسئلہ ہے۔ اور اب ایسے ہوگا کہ اس مسئلے میں ہم دونوں ہی مخالف جو جنس ہیں وہ ڈسٹرب ہو کر رہ گئے ہیں۔ وجہ یہ بنی ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے، بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کے حقوق پہ بات کرتے، بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کو سمجھتے، بجائے اس کے کہ یہ تمام تر کیمپینز، یہ تمام تر آزادی زندگی کو بہتر یا بآسانی کچھ کرنے کے لیے آگے بڑھاتی، ہم مشکل کا شکار ہو گئے ہیں۔ میں دونوں مخالف جنس کو، مرد اور عورت کو، ایسا سمجھتی ہوں جیسے کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے کہ ہم کسی میدان جنگ میں ہیں۔ خواتین کا ایک گروہ ہے جو تیار ہو رہا ہے کہ ہم جنگ لڑیں گے، اور مرد حضرات کا ایک گروہ ہے جو تیار ہو رہا ہے کہ ہم ان کا مقابلہ کیسے کریں گے، یا شاید خواتین بہت ہی نیگیٹو سطح پہ جا رہی ہیں، یا خواتین معاشرت رہنا نہیں چاہتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری نوجوان نسل شادی کے بندھن سے بھی دور ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ہم جب بھی شادی کا کوئی ذکر چھیڑتے ہیں تو ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ ادھر ادھر دیکھنے لگتی ہے، کیونکہ وہ مخالف جنڈر پہ کانفیڈنس کم کر رہے ہیں، وہ ان پہ یقین مستقل گرتا جا رہا ہے ان کا، اور یہی حالات رہے تو ہمارے لیے سنگین قسم کے سوشل ایشوز پیدا ہو سکتے ہیں۔ بہرحال بات کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ تحقیق کر لیجئے، کوئی بھی رائے قائم کرنے سے پہلے، می ٹو سلوگن پہ یقین کرنے سے پہلے،
اور کوشش کیجیے کہ اپنے اساتذہ کی عزت کیجیے، اپنے بچوں کو سکھائیے کہ اساتذہ زندگی میں کیا اہمیت رکھتے ہیں، اور ان کے کسی بھی قسم کے منفی رویے پہ ان کی ذات کو داؤ پہ لگا دینا کسی بھی طریقے سے جسٹیفائی نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میں نے آواز اٹھائی ہے، میرے بہت سارے دوست جو اساتذہ ہیں، بہت سارے دوست جو طالب علم ہیں، میں چاہوں گی کہ وہ بھی ٹیچرز کے لیے آواز اٹھائیں۔ تھینک یو سو مچ۔